मैं करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected प्राइम मिनिस्टर, तड़कियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। यू आर नॉट ए डिक्टेटर। तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और पाकिस्तान के रेवेन्यूज़ में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करने वाले कराची का सबसे बड़ा मसला कोरोना के हवाले से ये नहीं है कि यहाँ पे दुकानें बंद हैं, यहाँ पे मॉल्स बंद हैं, यहाँ पे कारोबार बंद है, यहाँ पे लोग अपने घरों में बंद हैं, बल्कि मसला ये है कि इस पूरी सूरत हाल की वजह से एक और अज़ियतनाक सूरत हाल वो है, और वो ये कि इस वक्त कराची के तकरीबन तमाम ही सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में गैर एलानिया तौर पर OPDs बंद हैं, कहीं पे एलानिया बंद है और जहाँ पर ऐलान नहीं किया गया वहाँ गैर एलानिया OPDs बंद हैं इस वक्त। और ये सबसे बड़ा मसला उन ज़ईफ़ुल उम्र लोगों के लिए है जो खुदा न खास्ता जिस वक्त शदीद दलील होते हैं तो दर दर की ठोकर उन्हें खानी पड़ती है। कराची का कोई निजी हॉस्पिटल, कोई सरकारी हॉस्पिटल उनको लेने के लिए तैयार नहीं होता और कोरोना का बहाना कर दिया जाता है और फिर वो एक अज़ियतनाक सूरत हाल है जो चलती है। कराची क्या चाहे कौमी इदारा बराए अमराज क़ल्ब हो, सिविल हॉस्पिटल हो, किसी हद तक जिला हॉस्पिटल हो, कौमी इदारा बराए अमराज इत्फ़ाल हो, तमाम डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हो और इसी तरह से कराची के प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो, वहाँ पर ये इस वक्त फैसिलिटीज़ OPDs की एमरजेंसी में ख़ास तौर पर ज़ईफ़ुल उम्र लोगों के जाने की कोई गुंजाइश नहीं है। इंडस हॉस्पिटल बंद है, आगा खान हॉस्पिटल अमलन बंद है, इसके अलावा कराची का लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में तबाह कुल सूरत हाल है। इसके अलावा साउथ सिटी हॉस्पिटल में भी OPDs को बंद कर दिया गया है, मरीज़ों को अटेंड नहीं किया जा रहा और ये एक बहुत ही डिफ़िकल्ट सूरत हाल है, अज़ियतनाक सूरत हाल है। इसीलिए फौरी तौर पे चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह को इस सिलसिले में फ़ौरन कदम उठाना होगा। कराची के अस्पतालों के दरवाजे खोलने होंगे, हॉस्पिटल्स को प्रोटेक्टिव गियर्स देने होंगे, इन OPDs को ख़ास तौर पे उन दूसरे मरीज़ों के लिए जो कोरोना से मुतासिर नहीं हुए हैं, वो जो कि BCO मरीज़ हैं जो जिसमें के लोग इंतहाई अज़ियतनाक सूरत हाल से दो चार हैं मगर वो इन हॉस्पिटल्स में नहीं जा सकते, ख़ास तौर पे एमरजेंसी की सूरत हाल में। और सबसे बदतरीन सूरत हाल ज़ईफ़ुल उम्र मरीज़ों की है और जो कि इस पूरी सूरत हाल में सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रहे हैं। मेरा ख़ुद पर्सनल एक्सपीरियंस है, लियाकत नेशनल हॉस्पिटल बड़ी से बड़ी सिफारिश लगाने के बावजूद एक कवर बना दिया जाता है कि इस शख्स पे हम कोरोना सस्पेक्ट कर रहे हैं, जाइए कोरोना का टेस्ट करा के लाइए। फिर आप कोरोना के लिए किसी जगह जाते हैं, चाहे आप डाउ यूनिवर्सिटी जाएँ, चाहे इंडस जाएँ, वहाँ वो कहते हैं इनके सिम्टम्स नहीं हैं, हम इनका कोरोना का टेस्ट नहीं कर सकते और वो कोरोना का टेस्ट करते नहीं हैं। और ये निजी हॉस्पिटल, लियाकत नेशनल हॉस्पिटल, दूसरे निजी हॉस्पिटल इन ज़ईफ़ लोगों को लेते नहीं है और फिर अफसोस से कहना पड़ता है कि कराची के हॉस्पिटल में उसके बाद ये मरीज़ अपने घरों को जाते हैं और हॉस्पिटल में उस वक्त दाखिल होते हैं जब वो या तो करीबुल मर्ग होते हैं या मरने से या अपने इंतकाल के बाद ही हॉस्पिटल के दरवाज़ों में दाखिल होते हैं। और उसके बाद सबसे बड़ा जुल्म यह है कि उनको कह दिया जाता है कि ये कोरोना अमवात में शामिल है और फिर कह दिया जाता है कि एक भयानक सूरत हाल कराची में जन्म ले रही है क्योंकि मरीज़ आ रहे हैं और इनका जो इंतकाल हो रहा है ये कोरोना मरीज़ है और फिर उसकी एक भयानक तस्वीर बना के पेश कर दी जाती है। तो कराची के 19 सरकारी हॉस्पिटल्स में रोज़ाना 40,000 से ज़ायद मरीज़ इलाज के लिए आते थे, जबकि सिंध के 28 डिस्ट्रिक्ट में मज़ीद 30,000 मरीज़ जाते थे। यानी सिंध में OPDs बंद हो जाने से रोज़ाना 70,000 मरीज़ जो हैं, जी हाँ 70,000 मरीज़ इस वक्त
ضروری انتہائی شدید علاج سے اس وقت وہ ان کے لیے کچھ اویلیبل نہیں ہے، ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور ایک اندازے کے مطابق ان میں سول ہاسپٹل کے روزانہ 7,000، جنا ہاسپٹل کے 6,000، لیائی جنرل ہاسپٹل کے 3,000، NICVD کے تقریباً 7,000، عباسی شہید اسپتال کے 5,000 مریض شامل ہیں۔ آپ وہاں جائیے، ایسا لگتا ہے کہ وہاں پہ کوئی مریض ہی نہیں ہے۔ اور کیا یہ صورتحال یہ ہے کہ یہ مریض سارے کہیں صحتیاب ہو گئے ہیں، یہ مریض کو زمین کھا گئی ہے یا آسمان نگل گئی ہے؟ یہ وجہ نہیں ہے، وجہ یہ ہے کہ عملاً یہ ہاسپٹل بند ہو گئے ہیں۔ کرونا کے بعد ہونے والی صورتحال میں پاکستانی قوم دوسرے امراض کے لیے اب جائے کہاں؟ آخر کرونا کے علاوہ اور بھی بیماریاں ہیں، اور اسی پوری صورتحال پر اس وقت بہت ہی یہ ایک دردناک صورتحال ہے۔ اس پر ہم بات کرتے ہیں، اور آج ہم نے اس کے لیے دعوت دی ہے پاکستان کے دو بہت ہی ممتاز میڈیکل اسپیشلسٹ ہیں، اور خود خاص طور پہ جو پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن اور جو خاص طور پہ جو عام لوگوں کی جو میڈیکل نیڈز ہوتی ہیں اس حوالے سے بہت ہی مستند شخصیات ہیں۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں ایک بار پھر جناب ڈاکٹر ٹیپو سلطان، جو فارمر چیئرمین تھے سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن کے، اور ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر سعد نیاز، جو کہ پروفیسر ہے ڈا یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے۔ ڈاکٹر ٹیپو سلطان صاحب، آپ بتائیے، آپ بھی صورتحال سے یقیناً آگاہ ہوں گے، آخر اس کا حل کیا ہے؟ یہ لوگ کیا کریں؟ یہ جو درجنوں دوسرے مریض ہیں، اور خاص طور پہ جو اولڈ ایج پیشنٹس ہیں، جو کہ انتہائی دگرگوں صورتحال میں ہاسپٹلز پہنچتے ہیں، ان کے لیے دروازے ہاسپٹلز کے عملاً بند نظر آتے ہیں۔ جی کامران صاحب، آپ نے بڑی اچھی تصویر کھینچی ہے جو کہ بہت ہی ریئلسٹک ہے، اور میں اس کی پوری تائید کرتا ہوں، اور افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ہماری طرف سے کرمنل نیگلیجنس ہو رہی ہے یہ ہمارے مریضوں کی، کیونکہ یہ جو ہزاروں مریض پہلے آتے تھے وہ ابھی بھی آنے کے لیے پریشان بیٹھے ہیں، لیکن ہم نے اپنے اسپتالوں کا دروازہ ان کے لیے بند کیا ہوا ہے۔ یہاں میں کہنا چاہوں گا کہ دیکھیے، یہ آج کل جو اموات ہیں وہ 4 قسم کی اموات ہیں۔ پہلی تو یہ کہ یہ پینڈیمک کی وجہ سے جو اس کو ہم کورونا کا نام دیتے ہیں، اس کی اموات ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں، لیکن دوسری بھی 3 اموات ہیں، اس میں سے ہے کہ ایکیوٹ النیس کی وجہ سے، جو کہ پہلے ہوتی تھی، ابھی بھی ہو رہی ہے، یا گھر میں ہو رہی ہے، کہاں ہو رہی ہے، لیکن ابھی بھی ہو رہی ہے اور ہوگی اس وقت۔ تیسری بات ہے کہ کرونک النیس کی وجہ سے بھی اموات ہیں، کرونک النیس جیسے کہ ہارٹ، لنگ، ڈائبٹیز، اس قسم کی اموات لوگوں میں ہو رہی ہے، اور گھروں میں ہو رہی ہے، کیسے ہو رہی ہے۔ چوتھی جو پریشانی ہے اور اموات ہے وہ مال نیوٹریشن اور یہ جو ان کا آگاہی کا نہ ہونا، تو یہ 4 قسم کے ہو رہے ہیں اس وقت ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ اس وقت ہم اپنے ہیلتھ سسٹم کو اسٹرینتھن کریں، اور صرف کورونا کے ڈاکٹر صاحب یہ ہم اس کو مخصوص نہ کریں۔ یہ تھینک یو سو مچ کہ آپ نے اس کی ریفلیکشن دی۔ ڈاکٹر سعد نیاز صاحب، بتائیے گا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اکثر جگہوں پہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ان کے لیے پروٹیکٹیو گیئرز نہیں ہے، ان کے لیے پروٹیکٹیو ماحول نہیں ہے، اور ہمیں یہ کہا جاتا ہے بعض مینجمنٹ کی جگہ سے کہ ڈاکٹرز جو ہیں وہ مریضوں کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس لیے ہمیں یہ دروازے بند کرنے پڑے ہیں۔ آپ کے نزدیک اور آپ کی معلومات کے مطابق اس کی وجوہات کیا ہیں جس کی وجہ سے یہ ایک بہت بڑی ہیومن ٹریجڈی جو ہے وہ جنم لے رہی ہے؟ السلام علیکم عمران صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے چیز تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جی تھوڑا سا میں آپ سے اختلاف کرتا ہوں، اس لیے کہ دیکھیں بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے مریض آپ کو ہسپتال میں نظر نہیں آ رہے۔ ہمارے ہسپتال میں جن ہسپتالوں سے منسلک ہوں وہاں پہ او پی ڈی چل رہی ہے، ارجنٹ پیشنٹ کیئر ضرور پرووائڈ کی جا رہی ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو ارجنٹ کیئر ہو۔ ہاں، اگر آپ کا بڑا کلیئر کووڈ-19 کے آپ کے سمٹمز ہیں تو، اور اگر ان کے پاس فیسلٹی نہیں ہے تو یہ اس ہسپتال کو اور باقی مریضوں کو بچانے کے لیے وہاں پہ یہ چیز کی جا رہی ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب، میں معافی چاہتا ہوں سراخوں پہ آپ کی جو بات کر رہے ہیں، لیکن یہی وہ ایکسکیوز ہے، اور میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ وہ ہاسپٹل لینے کو تیار نہیں ہے، اور کہا کہ یہ سسپیکٹڈ کووڈ ہے، اس کو جہاں پہ کووڈ کے ٹیسٹ ہوتے ہیں وہاں لے کے جائے گا۔ انہوں نے کہا جی ان کے سمٹمز نہیں ہیں، ہم ان کا ٹیسٹ نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا کہ میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینسز بتا رہا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ جی کہ ہم آپ کو لکھ کے دے دیتے ہیں کہ ان کے کووڈ کے سمٹم نہیں ہے۔ اس کو لے کے پرائیویٹ ہاسپٹل میں گئے، وہ کہتے ہیں کہ جی کہ اس کا تو مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ٹیسٹ نہیں کیا۔ ایسے ان گنت کیسز ہیں ڈاکٹر صاحب، اور ضعیف لوگوں کے لیے پھر وہ تھوڑی دیر اگر ٹریٹ بھی کرتے ہیں پھر وہ نکالتے ہیں ہاسپٹل سے، بولتے ہیں آپ ان کو لے کے جائیے۔ گزارش کرتا ہوں کامران صاحب کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں سمٹومیٹک، میں پچھلے ہفتے
2 मरीज ऐसे हमारे पास सिविल अस्पताल में वार्ड में आए हैं जिनको दीगर बीमारियां थी, एक को इंटेस्टाइनल ऑब्स्ट्रक्शन था, एक को कोलिंजाइटिस था। दोनों को हम सस्पेक्ट भी नहीं कर रहे थे, कोई चांस नहीं था, और बाद में वो दोनों को पॉजिटिव आया। 3 सर्जिकल वार्ड सिविल अस्पताल में 2 मरीजों की वजह से अफेक्टेड हुए। एक आदमी हमारा ऑलरेडी स्टाफ का बहुत अहम आदमी जो है ना वो पॉजिटिव हो गया। अब मुश्किल ये है कि ये आसान सिचुएशन नहीं है, आपकी बात में ज़रूर होगा हक़ाइक़ के उसके हिसाब से, लेकिन देखें बहुत सारा मरीज़ जो हमारे ओपीडी में आता था वो अर्जेंट केयर का नहीं था। जहाँ तक मेरे ख्याल में इसका एक बीच का रास्ता होना चाहिए। हॉस्पिटल्स को कतई भी अर्जेंट केयर मना नहीं करनी चाहिए, किसी भी हॉस्पिटल को, चाहे इमरजेंसी की मैं बात नहीं कर रहा, मैं अर्जेंट केयर की बात कर रहा हूँ। ओपीडी में 2 किस्म के मरीज आते हैं। एक वो मरीज आते हैं जिनको फौरी इलाज की और फौरी इन्वेस्टिगेशंस की ज़रूरत होती है, जैसे कैंसर के मरीज़ हैं, जैसे और दीगर अमराज हैं, डायबिटीज़ पुअर कंट्रोल्ड है, आपने कहा सीओपीडी है, हार्ट के इश्यूज़ हैं। कुछ ऐसे मरीज़ हैं जो स्टेबल हैं, उनको वीडियो लिंक पे क्लिनिक की जा सकती है और उन पेशेंट्स को वीडियो पे देखा जा सकता है, और जिनको ज़रूरत हो मरीजों के लिए भी और डॉक्टर्स के लिए भी और स्टाफ के लिए भी, आई थिंक इस किस्म का कोई सिस्टम होना चाहिए। आज मेरी बात भी है, डाउ यूनिवर्सिटी में ओपीडी खुली हुई है। ओपीडी में टोटल लोग जो आए हैं वो 10 to 20% हैं। जिन्ना अस्पताल में ओपीडी खुली हुई है, सीमी जमाली से अभी मेरी बात हुई, उन्होंने बताया कि हमारे पास भी अबाउट 10 to 20% लोग मरीज आते हैं, इससे ज़्यादा आते नहीं हैं। अब आपको करना कामरान साहब मेरे हिसाब से ये है कि इसमें एक इमरजेंसी केयर है, वो तो कभी मना नहीं होनी चाहिए, एक अर्जेंट केयर है और एक रूटीन केयर है। रूटीन केयर जो है वो आराम से ऑनलाइन हो सकती है। अर्जेंट केयर शुड बी इन क्लिनिक्स एंड इमरजेंसी इज कैजुअलिटी। इस अगर हिसाब से हम चलें तो मेरे हिसाब से तो, लेकिन अगर आप आज जैसे लॉकडाउन से आप खोल रहे हैं और ये बताया जा रहा है कि जी बार्बर के पास आप जा सकते हैं और आप टेलर के पास जा सकते हैं, तो इसका मतलब, और कल से जुमे की नमाज भी शुरू हो जाएगी और तरावियां भी शुरू हो जाएंगी, तो इसका मतलब ये मसला इतना बड़ा तो फिर है ही नहीं। नहीं फिर तो सारी चीजें डॉक्टर साहब, ये जो आप कह रहे हैं कि बाबर के पास जा सकते हैं, टेलर के पास जा सकते हैं, सिंध में नहीं जा सकते, ये पंजाब में जा सकते हैं, सिंध में नहीं जा सकते। अब ये जो हमारा क्राइसिस है ये उस जगह का है जहाँ पर आप जितना भी सख्त लॉकडाउन कर सकते थे वो आपने किया। डॉक्टर टीपू सुल्तान साहब ये बताइएगा कि कोई फोरम हो, जैसे मैं आपको केसेस बयान कर रहा हूँ, दसियों ऐसे केसेस हैं, आप खुद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिकल प्रोफेशनल हैं, आप उस तमाम चीज़ की तस्दीक कर रहे हैं। अब अगर मेरे साथ कोई हॉस्पिटल इस किस्म की ट्रीटमेंट करता है, किसी ज़ईफ़ आदमी के साथ करता है, तो एक सिंध हेल्थ केयर कमीशन बना था कि वह आप फ़ोन करें, उनको शिकायत करें कि जी मेरे साथ ऐसी गुजरी। जिसके साथ ये गुजरे तो वो बेचारा जाए कहाँ पे? अदालत में तो बेचारा वो जाके एक पटिशन दायर नहीं कर सकता, या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जैसी मोहतरम शख्सियत नहीं हो सकता कि वो अपनी वाइफ को लेके गए, उनको कोई देखने वाला नहीं था, खुदा न खास्ता हमने जो अखबार में पढ़ा है। तो ये एक आम शहरी जो है ये बेचारा कहाँ जाए? ये सिंध हेल्थ केयर कमीशन था, वहाँ जाके शिकायत कर सकते थे। कोई है प्लेटफॉर्म जहाँ पर जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, जो हज़ारों लोगों की हम बात कर रहे हैं, वो जाके शिकायत कर सके कि जी हमारा कोई पूछने वाला है? जी बिल्कुल सही कहा आपने। सिंध हेल्थ केयर कमीशन बनाया इसी के लिए था कि लोगों के मदावा करें उनकी शिकायतों का, लेकिन अनफॉर्चुनेटली काफ़ी दिनों से मुझे सिंध हेल्थ केयर कमीशन नज़र नहीं आ रही है, और ये बहुत ही अफसोसनाक बात है। जिस मकसद के लिए बनाई गई थी, क्वालिटी के लिए और एक आम आदमी के शिकायतों का मदावा करने के लिए, ये एकदम गायब है मैदान से। और ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि एक ऐसी बॉडी जो बनाई गई थी कि सबका ख्याल करे, ये एक सीन से एकदम गायब है। और हम जो देख रहे हैं कि क्वालिटी पर बहुत सीवियर समझौता हो गया है, और ये जो अमवात बढ़ रही हैं, और मैं डिसएग्री करूंगा हमारे कॉलीग से कि देखिए अगर बकिया चीज़ों के लिए जगह खुल सकती है विथ SOP, तो OPD के लिए क्यों नहीं खुल सकती? सिर्फ जिना अस्पताल की OPD खुली है या 2 प्राइवेट अस्पताल की OPD खुली है। डॉ इंटरनेशनल की बहुत ही लिमिटेड खुली हुई है, सिविल हॉस्पिटल की OPD नहीं खुली हुई है, अब्बासी की OPD नहीं खुली हुई है। तो एक आम आदमी वहाँ जाता था, उसकी परेशानी है। सबसे बड़ी बात यह कि प्राइवेट अस्पताल की OPD भी बंद की हुई है बाय लॉ, बाय लेटर। अगर किसी मोहल्ले में कोविड पॉजिटिव आया है तो उसकी सज़ा सारे इलाके को क्यों दी जा रही है? अगर किसी घर में कोविड निकला है मलिर के इलाके में, ईस्ट में या किसी और इलाके में, तो भाई उसको आप क्वारंटीन कर दीजिए, उसको आइसोलेशन कर दीजिए। लेकिन पूरे इलाके को इन्होंने बंद कर दिया कि किसी भी प्राइवेट अस्पताल नहीं जा सकते। और जिन लोगों के मसले मसाइल हैं, हार्ट के मसले हैं,
अस्थमा के मसले हैं, बहुत सारे मसले हैं और वो बेचारे तड़प रहे हैं जाने के लिए। तो मेरी डॉक्टर साहब, ये दरख्वास्त हमारे होगी पास सरकार से लेटर है, ये कि डिप्टी कमिश्नर मलीर ने एक खुला लेटर जारी कर दिया है तमाम हॉस्पिटल्स को कि आप बंद कर दें अपनी ओपीडीज। जी, मैं इसी की रेफरेंस कर रहा था। बहुत ही अजीब व गरीब बात है भाई, किसी मोहल्ले में अगर 8-10 लोग निकले हैं तो उनको आप आइसोलेशन कर दीजिए, क्वारंटीन कर दीजिए, उस इलाके को सील कर दीजिए, लेकिन बाकी लोगों को जो हज़ारों लाखों लोगों का क्या कसूर है कि वो अस्पताल नहीं जा सकते, और ख़ास के उनके जो बड़े बूढ़े हैं, सीनियर सिटीज़न हैं, वो बहुत ही सख्त परेशान हैं। ऑब्स्टेट्रिक के मरीज़ परेशान है, बच्चों की माएँ परेशान है कि बच्चे घर में रो रहे हैं, टेलीफोन पर या स्काइप पर इलाज नहीं हो सकता, और थोड़ा बहुत इलाज होगा, लेकिन ये अगेन बहुत सख्त ज़रूरत है इस बात की कि एक आम आदमी को सज़ा ना दी जाए ये कोविड की। डॉक्टर सादिया साहब, आपका अपना एक्सपीरियंस है और जाहिर है कि हमारा भी एक्सपीरियंस है, डॉक्टर टीपू सुल्तान उसका स्पेसिफिकली आपको दे भी रहे थे। बहुत सीरियस सिचुएशन, इसका कुछ ना कुछ हल फौरी तौर पर ढूंढना होगा। अगर हम ये समझे कि मरीज़ नहीं आ रहे, जैसे आपने कहा कि 5% जा रहे हैं, 10% जा रहे हैं, तो इसका जवाब तो देना ही होगा ना कि 95% लोग सेहतियाब तो नहीं हो गए हों। अगर वो बेचारा नहीं पहुंच पा रहा और उसका वहाँ पे कोई अगर पहुंच भी जाता है तो हमारा एक्सपीरियंस ये है कि लोग, डॉक्टर्स और वो हॉस्पिटल की मैनेजमेंट उसको एक बार्ज पोल से भी टच नहीं करना चाहते और मुख्तलिफ बहानों से उसको कोशिश करते हैं कि उसको आगे बढ़ा दें। कामरान साहब, मैं आपको गुजारिश कर दूं, ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल क्लिफ्टन की ओपीडी कंटिन्यूसली चल रही है, पटेल हॉस्पिटल की ओपीडीज अनाउंस हो गई हैं, हमने उसको व्हाट्सएप पे भी और अदरवाइज सोशल मीडिया में अनाउंस किया है। इलाके में भी अपने जितने पेशेंट्स हैं, तकरीबन 1.5 लाख हमारे जिनके नंबर्स थे, उन सबको मैसेजेस दे दिए हैं कि पटेल हॉस्पिटल की ओपीडी ऑन है। हमारा मेडिलिंक एक प्राइवेट छोटा सा इदारा है आउट पेशेंट का, वो आउट पेशेंट एक दिन भी बंद नहीं हुआ। आई एम श्योर इस तरह के और इदारे होंगे। आई एम नॉट श्योर कि सारे अस्पताल बंद होंगे। मेरी बात सुनिए, पटेल हॉस्पिटल में जरूर आम आदमी आता है, मगर ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में मेडिलिंक पे तो एक बेचारा आम आदमी नहीं आता। हम तो एक आम पाकिस्तानी शहरी की बात कर रहे हैं, आप तो किसी को फोन करके भी बुला लेते हैं। नहीं, मैं तो आपसे इसीलिए कह रहा हूँ, देखें ये ऐसा भी नहीं है कि हम डॉक्टर्स जो है ना वो मरीजों को वैसे नहीं देखेंगे जो जहाँ पे चला जाएगा। आई थिंक ये थोड़ा सा ज़रा एक्सट्रीम व्यू है। मैं हो सकता है कि टीपू साहब मेरे उस्ताद भी हैं और टीपू साहब बहुत ही मोहतरम आदमी हैं, मैं उनके सामने बात करते हुए, लेकिन सर सिर्फ इतना सा मेरी गुजारिश है कि ये इसमें बैलेंस मैं आपसे डिसएग्री नहीं कर रहा। ओपीडीज खुलनी चाहिए, ओपीडीज अवेलेबल होनी चाहिए और इलाज हर अस्पताल में होना चाहिए, लेकिन इसमें आपको एक डिवीजन करना पड़ेगा। उन लोगों का जिनकी आपने एग्जाम्पल दी उनको हरगिज मना नहीं करना चाहिए, आई एग्री विद यू, लेकिन उसके साथ दूसरा मसला हमारे साथ ये हो रहा है कि बहुत सारे मरीज ऐसे भी हैं जो कोविड-19 के सिम्टम्स के साथ नहीं होते लेकिन फिर भी वो अस्पताल में आ जाते हैं। उस सूरत में अस्पताल में वार्ड बंद होना या अस्पताल में एक सेक्शन बंद होने में 1 दिन लगता है, क्योंकि सारे लोगों को क्वारंटीन करना पड़ता है। आपने अभी पढ़ा होगा वो एक बर्गर वाले की स्टोरी, जो पिज्जा डिलीवरी मैन की साउथ दिल्ली में, उस एक डिलीवरी मैन की वजह से 72 फैमिलीज को क्वारंटाइन किया, 72 फैमिलीज को क्वारंटाइन किया। सो दिस इज द इशू विद हॉस्पिटल। मैंने अभी आपसे कहा कि हमें इवन विदाउट जो पीपीईज जितने चाहिए होते हैं वो नहीं अवेलेबल, जिस लेवल के और जिस क्वालिटी के चाहिए वो भी अवेलेबल नहीं। उसके बावजूद भी जूनियर्स और सीनियर्स डॉक्टर्स जो हैं वो बिल्कुल हरगिज मना ना, मेजॉरिटी नहीं कर रहे। हो सकता है जरूर किस जगह पे हो रहा है, लेकिन डॉक्टर्स नहीं करेंगे मगर मैनेजमेंट तो अंदर आने देगी ना, तो फिर होगा ना। या पॉलिसी यही है कि कोई बेचारा ज़ईफ आदमी है और अगर वो खांस दिया या कुछ किया तो उसकी आप तकलीफ का अंदाजा लगाइए। डॉक्टर साहब, मैंने लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में एक क्रिटिकली मरते हुए आदमी के लिए वो उसको लेने के लिए तैयार नहीं थे। गवर्नर सिंध से फोन कहा, रिक्वेस्ट की कि उनको फोन करें, 4 घंटे उन्होंने रखा और उसके बाद नॉन कोविड उसको बोला आप निकाल दिया उसको जबरदस्ती। ये बिल्कुल घंटों में वो एक्सपायर हो गया। इसमें तो बिल्कुल कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं है ऐसा। मैं यही तो इसीलिए बार बार कह रहा हूँ, इसको आपको गवर्नमेंट की तरफ से डायरेक्टिव आना चाहिए, लेकिन इसका हल हरगिज ये भी नहीं है कि ओपीडीज बिल्कुल वैसे ही खोल दी जाए जैसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर टीपू सुल्तान। डॉक्टर साद नियाज़ हमारे साथ थे। एक और बहुत बड़ा अलमिया इस कराची सिंध की सूरत हाल के हवाले से, इस कोरोना के हवाले से कि सिंध में वज़ीर आला बहुत मुतहरिक नज़र आते हैं, उनकी काबीना के 3 वज़रा भी, मगर दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही सिंध की वज़ीर सेहत। आखिर सिंध की वज़ीर सेहत इस एमरजेंसी में हैं कहाँ, ये जानने की कोशिश करेंगे एक छोटे से वक्त के बाद।
वेलकम बैक। बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत मुस्तैद नज़र आते हैं, दिन रात एक कर रहे हैं। सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह, उनकी काबिल है कि वज़ीर तालीम, वज़ीर लोकल बॉडीज़ नासिर शाह, सईद गनी, मुर्तज़ा वहाब, लेकिन दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही सिंध की वज़ीर सेहत। आखिर सिंध की वज़ीर सेहत गई कहाँ? दोनों आ जाओ यार, दोनों आ जाओ भाई, एक चेयर रखवा देते हैं। 2-3 कागज आने लेकिन आ जाएंगे। शुरू करता हूँ। परसों मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, वैसे रोजाना मैं एक प्रेस ब्रीफ तो दे रहा हूँ जो आपको मिल रही होगी। मैं आज सक्खर में आया हूँ ये कोरोना वायरस के सिलसिले में। करना है आ जाएंगे मेरे पास बीच में, जब तक मैं बाकी मैंने कहा ना, वो इससे लड़ना नहीं, डरना है भाई और बचना है। होना तो ये चाहिए था अज़रा पेचियो, जो कि मेडिकल डॉक्टर हैं, वज़ीर सेहत हैं, वो हर रोज़ नहीं तो हर दूसरे दिन मीडिया को एतमाद में लेती, ये सारी ब्रीफिंग्स वो करती, क्योंकि ये उनकी जिम्मेदारी है। मगर दूर दूर तक न सिर्फ ये कि वो खुद नहीं करती, जब वज़ीर आला इस सिलसिले में बात कर रहे होते हैं, जब कोरोना के हवाले से हुकूमत सिंध कोई पोजीशन दे रही होती है, तो वह उन ब्रीफिंग्स के अंदर उसकी वज़ीर सेहत मौजूद नहीं होती। अगर इसका मुकाबला आप करें पंजाब से, तो आपको यकीनन हर पाकिस्तानी जानता है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद कितनी एक्टिव नज़र आ रही है। उन्होंने मिसाली काम किया इस दौरान और हर लिहाज से वो एक रोल मॉडल बन गई है तमाम सूबों के वज़ीर सेहत के लिए, और बल्कि पूरे पाकिस्तान में जो इस वक्त सेहत के हवाले से काम हो रहा है, हर लिहाज से डॉक्टर अज़रा पेचियो के लिए रोल मॉडल होना चाहिए। डॉक्टर यास्मीन राशिद उतनी एक्टिव नज़र ना आए, मगर उस अपने ओहदे के लिहाज से, अपने मनसब के लिहाज से तो कम अज़ कम वो नज़र आया करें। यकीनन डॉक्टर यास्मीन राशिद का तो बेमिसाल उन्होंने खिदमत सर अंजाम दी है और दे रही हैं। लाइन के हैं, हमारी पूरी कोशिश है कि उनको हर किस्म की सहूलत दी जाए। हमने हर अस्पताल के अंदर प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट दिया है। हमारे पास क्वारंटाइन सेंटर्स हैं जहाँ तकरीबन 28,000 से ज़्यादा लोग अकोमोडेट कर सकते हैं। हॉस्पिटल्स में सिर्फ जो बेड्स हमने मखसूस कर रखे हैं इस वक्त मरीज़ों के लिए कोरोना के वायरस के, वो तकरीबन 3,800 हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। इसमें किसी को शक नहीं है कि पाकिस्तान आज कई दूसरे मुल्कों की तरह, बल्कि दुनिया के तमाम मुल्कों की तरह बेपनाह और बहुत ही ख़तरनाक माशी चैलेंजेस का मुकाबला कर रहा है। पाकिस्तान की मईशत को बेपनाह चैलेंजेस हैं और बहुत ही हिमालयाई चैलेंजेस का सामना है मुल्क की मईशत को। लेकिन आज का दिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए एक रिलीफ का दिन है, और हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान की इस मईशत को, जो कि बाद लोगों के नज़दीक डूबती मईशत नज़र आती थी, उसको एक बहुत बड़ा सहारा मिला है। और आज का दिन इस लिहाज से बहुत अहम है, हर लिहाज से पाकिस्तान की मईशत के लिए, कारोबार के लिए, पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए आज के दिन की बहुत अहमियत है। इसकी सबसे अहम खबर अब से थोड़ी देर कबल आई, जब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक बार फिर शरह सूद में कमी का ऐलान किया और अब इसमें मज़ीद 2% कमी कर दी, और इसके साथ शरह सूद जो है हमारी सिंगल डिजिट में हो गई, यानी 9% हो गई। एक माह में शरह सूद 4.25% कम हो चुकी है, जो कि यकीनन हालिया सालों में पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और मौजूदा चैलेंजेस के लिहाज से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान लगता यह है कि मुतहर्रिक नज़र आता है। इसके साथ ही आज ही के दिन ये खबर आई है कि आलमी मालियाती इदारे पाकिस्तान को जो कर्ज़ों की अदायगी करनी है इस साल के लिए वो मौखर करने जा रहे हैं, और इस साल पाकिस्तान को जो तकरीबन 10 अरब डॉलर के बैरूनी कर्जे अदा करने हैं, इम्कानात, वाज़े इम्कानात ये हैं कि ये अब फ़िलहाल मौखर कर दिए जाएंगे। पाकिस्तान पर ये बहुत बड़ा दबाव है जो कि अब कम होता जा रहा है। पाकिस्तान को मैंने आपको बताया 10 साल की इस साल डेट सर्विसिंग करनी थी तकरीबन, और जो अब मौखर हो गई है। एक जानिब कर्जे रीस्केड्यूल हो रहे हैं, और दूसरी जानिब ये भी खबरें हैं कि IMF पाकिस्तान के लिए इजाफी 1 अरब 40 करोड़ डॉलर की कर्जे की मंजूरी दे रहा है, और जो कि शायद आज मुतवक्के भी है। इसी दौरान ये बहुत अहम डेवलपमेंट जो मुल्क के अंदर की है, 425 बेसिस पॉइंट की कमी हो चुकी है पाकिस्तान में 30 दिनों में इंटरेस्ट रेट के अंदर, और इसके वजह से पाकिस्तान में अंदरूनी कर्जों का दबाव सिर्फ एक महीने में
1300 अरब रुपए कम हो गया है। गोया कि हुकूमत के पास मजीद 1300 अरब रुपए की स्पेस आ गई है। पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के लिए इमरान खान हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा ये असासा है। आज पॉलिसी रेट में एक माह के दौरान तीसरी बार कमी की गई। 16 मार्च को शरह सूद 13.25% थी, जो अब कम होकर 9% हो चुकी है। 17 मार्च को इसी पॉलिसी रेट में 75 बेसिस पॉइंट की कमी की गई थी, उस वक्त कोरोना की आमद थी। और फिर 24 मार्च को एक खुसूसी इजलास हुआ स्टेट बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का, जिसमें 2% की खातिर ख्वाह कमी की गई, जिसके बाद शरह सूद 11% हुई। मगर आज फिर एक और खुसूसी इजलास किया स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने, यकीनन बहुत मुतहर्रिक नजर आता है MPC का, और इसमें मजीद 2% कमी करके शरह सूद 9% हो गई है। मेरी पाकिस्तान के लीडिंग बिजनेसमैन से बात हुई है, उनके नज़दीक पाकिस्तान में हालिया महीनों में इससे अच्छी खबर मईशत के लिए, कारोबार के लिए हो नहीं सकती। यही नहीं, पिछले एक माह के दौरान हमारे स्टेट बैंक ने कारोबार और मईशत को फ़रोग़ देने के लिए, जो कि कोरोना से हमें चैलेंजेस का सामना है, कर्ज़े मुलतवी करने, मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी के लिए आसान कर्ज़ों की फराहमी के 3 पैकेजेस जारी किए हैं, जो कि बहुत ही उनको सराहा भी गया है। कमर्शियल बैंक कर्ज़ों की असल रकम की वसूली 1 साल के लिए मुलतवी कर रहे हैं और सिर्फ मार्कअप वसूल करेंगे। होम फाइनेंसिंग, पर्सनल लोन, क्रेडिट कार्ड लोन्स और दूसरे अदायगियों पर भी छूट हो रही है, जबकि रहनशुदा शेयर्स जो होते हैं वो भी, उन पर जो लिमिट है वो भी, उसमें भी कर्ज लेने की इजाज़त दी गई है। ये भी एक एडवांटेज है जो कि सेंट्रल बैंक की जानिब से हासिल हुआ है। कर्जों में ताख़ीर और रीस्केजुलिंग क्रेडिट हिस्ट्री पर असरअंदाज नहीं हो रही है, ये भी स्टेट बैंक ने कहा है। इसके अलावा स्टेट बैंक ने निजी इदारों के मुलाजमीन की 3 माह की तनख्वाह की बरवक्त अदायगी के लिए हालिया दिनों में एक पैकेज का भी ऐलान किया, जिसमें कंपनियों को कमर्शियल बैंकों से सिर्फ 4 से 5% शरह पर कर्जे मिल सकेंगे और कर्ज की असल रकम की अदायगी 2 साल में की जा सकेगी। मजमूई सूरत हाल पाकिस्तान के लिए जो मईशत का भरपूर चैलेंजेस, बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल 48 घंटे पहले जितनी नज़र आ रही थी उसमें बहुत बेहतरी आ चुकी है, सहल हो रही है इस पूरी सूरत हाल। और इसमें बात करने के लिए आज हमें अज़राए करम खुसूसी तौर पर ज्वाइन कर रहे हैं गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जनाब डॉक्टर रज़ा बाक़िर। बहुत बहुत शुक्रिया गवर्नर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट दिन है आज पाकिस्तान की मईशत के लिए। सेंट्रल बैंक अपनी टोस पे नज़र आता है, मुसलसल जो है ये 1 महीने के अंदर 3 MPCs और फिर कुल मिला के 4.25% शरह सूद की कमी हो गई है। ये बताइएगा कि अभी चंद दिन पहले ही ये आपने 2% कमी की थी और इसके दौरान आपने इतने पैकेजेस भी दिए, स्टिमुलस भी दी, वो क्या वजह है कि आज फिर MPC करनी पड़ी? वो क्या सूरत हाल है जिसने प्रॉम्प्ट किया कि फिर फ़ौरन आप MPC करें और मज़ीद 2% की कमी करें? कामरान साहब अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपको नाज़रीन को सलाम पेश करना चाहता हूँ। आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं 3 इम्पॉर्टेंट मैसेजेस आपके नाज़रीन को कन्वे करना चाहता हूँ मईशत के लिहाज से। सबसे पहले ये कामरान साहब कि ये जो हमारी माशी हालात में जो चैलेंजेस आ रहे हैं कोरोना की वबा की वजह से, इनको टैकल करने के लिए हमारे फंडामेंटल्स जो हैं अभी स्ट्रॉन्ग हैं इकॉनमी के। जैसा कि आपने देखा था कि इस वबा के आने से पहले हमारी माशी हालत बेहतर हो रही थी, हमारी स्टॉक मार्केट ऊपर चढ़ रही थी, एक्सचेंज रेट अप्रीशिएट हो रहा था। वो इसी वजह से हो रहा था क्योंकि सारी मार्केट और इंटरनेशनल कम्युनिटी ये देख रही थी कि हमारे फंडामेंटल्स इम्प्रूव हो रहे हैं। तो पहला पैगाम ये है कि हमारे फंडामेंटल्स अब भी स्ट्रॉन्ग हैं और जैसे हम इस वबा पे काबू पाएंगे तो इसी तरह इंशाअल्लाह हमारी इकॉनमी उसी तरह तरक्की करनी शुरू करेगी जैसे पहले कर रही। सबसे पहला पॉइंट ये बहुत अहम है। दूसरी चीज़ कामरान साहब ये कि इंटरनेशनल कम्युनिटी हमारे साथ है और ये भी बड़ी एक अहम चीज़ है। IMF आज बोर्ड मीटिंग उनकी हो रही है और वो RFI के तहत, ये जो रैपिड फाइनेंसिंग है इसके तहत $1.4 बिलियन और एडिशनल हमें दे रहे हैं। ये जो इनका एग्जिस्टिंग प्रोग्राम है ये इसके ऊपर है। और इंटरनेशनल कम्युनिटी का हमारे साथ होना इसलिए अहम है क्योंकि बाकी सारों को ये सिग्नल जाता है कि हम इनके साथ एक पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं। इसके साथ वर्ल्ड बैंक, ADB भी हमें और हमें डिसबर्समेंट्स देंगे। तीसरी चीज़ जो मैं आपके नाज़रीन को बताना चाहता हूँ वो ये है कि हमारे मुल्क में जो अगर चैलेंजेस इकोनॉमिक साइड से आ रहे हैं तो और इमर्जिंग मार्केट्स को अगर आप देखें तो उनके साथ भी ऐसे ही चैलेंजेस आ रहे हैं। और अगर आप कंपेयर करें, अगर आप बेशक हमारा एक्सचेंज रेट देखें या और चीज़ें देखें तो हम बाकी इमर्जिंग मार्केट्स के साथ जो हो रहा है उसकी रेंज के बीच में ही हैं। अब मैं आपके सवाल का जवाब देना चाहता हूं कि ये रेट कट हमने क्यों किया और अब क्यों किया।
جب سے کرونا وائرس کی وبا پھیلنی شروع ہوئی ہے اور ہمارے پاس اکنامک چیلنجز آ رہے ہیں تو ہم کانسٹنٹلی اکنامک کنڈیشنز کو مانیٹر کر رہے ہیں کانسٹنٹلی. جیسے جیسے ہمارے پاس اور انفارمیشن آتی جاتی ہے ہم یہ ڈیمونسٹریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ایکٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اسی لیے ہم نے اب 2 ایمرجنسی میٹنگز کی ہیں. ہمارے پاس نئی انفارمیشن پچھلے دنوں میں یہ آئی کہ آگے فرسٹ آف آل جو ہمارے گلوبل ٹریڈنگ پارٹنرز ہیں ان کی گروتھ کیا ہوگی. اور اس ہفتے آپ نے دیکھا ہوگا کہ IMF نے اپنی ورلڈ اکنامک آؤٹ لک ریلیز کی جس میں ہر ٹریڈنگ پارٹنر کی گروتھ پروجیکشن بھی ہے. اس کے ساتھ IMF نے پاکستان کی جو پروجیکشن ہے وہ بھی ریلیز کی. تو اب ہمارے پاس اور زیادہ انفارمیشن آئی تھی اور اس کی بیسس پہ ہم نے اپنی جو انالیسز ہے اس کو اپڈیٹ کیا. جب اس کو اپڈیٹ کیا تو ہمارے سامنے یہ واضح ہوا کہ ریٹ کٹ کرنے کی اور گنجائش پیدا ہوئی ہے. اب ہم یہ بھی کر سکتے تھے کہ انتظار کر لیتے کہ اگلی جو اسکیجولڈ MPC تھی تب کر لیتے, لیکن صورتحال ایسی ہے کہ ہماری یہ تھنکنگ ہے کہ جب ہمارے پاس انفارمیشن ہو تو اس پہ پھر فوراً ایکٹ کیا جائے. اسی لیے آج ہم نے ایمرجنسی میٹنگ کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ اب شرح سود کو 200 بیسس پوائنٹ اور کٹ کیا جائے. تو کیا گورنر صاحب یہ جو سیکنڈری مارکیٹ میں آلریڈی جو ریٹس تھے وہ آلموسٹ پلنج کرتے جا رہے تھے اور وہ ہر لحاظ سے کائبور بھی اور پھر جو ہمارے سیکنڈری مارکیٹ کے ریٹس ہیں جو گورنمنٹ بانڈز کے ریٹ ہیں وہ سب جو بلز کے ریٹس ہیں وہ بہت تیزی سے انٹرسٹ ریٹ جو تھا اس کا کم ہوتا جا رہا تھا. اس نے بھی پرومپٹ کیا اور اس نے بھی مجبور کیا سینٹرل بینک کو کہ اب فوری ریئیکٹ کرنے کی ضرورت ہے. جی میں مجبور کا لفظ تو استعمال نہیں کروں گا, لیکن یہ ایک ویلیبل انفارمیشن ہوتی ہے اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیکنڈری مارکیٹ جو ییلڈز تھیں وہ کیوں کم ہو رہی تھیں. ظاہر ہے اس میں مارکیٹ کے بڑے سارے پرسپیکٹیوز ہوتے ہیں, لیکن ایک ریلیٹڈ چیز کامران صاحب وہ یہ ہے کہ آگے ایکسپیکٹڈ انفلیشن کیا ہے, اور ہم نے اپنی اسٹیٹمنٹ میں بھی اس کا ذکر کیا ہے. ہم نے اپنی اسٹیٹمنٹ میں آج یہ کہا ہے کہ اگلے سال اگلے فسکل ایئر میں جو ہماری پروجیکشن ہے انفلیشن کی وہ ہے 7 to 9%. اس سال کی جو ہم نے پروجیکشن کی ہوئی تھی وہ تھی 11 to 12, اور ہمیں امید ہے کہ جو اب سال ختم ہوئے گا تو ایوریج انفلیشن تقریباً about 11% ہوگی. تو آگے ہم دیکھ رہے ہیں کہ انفلیشن کم ہو رہی ہے. یہ ایک کنسیڈریشن ہوتی ہے مارکیٹس کے لیے جب سیکنڈری مارکیٹ کی ییلڈز سیٹ ہوتی ہیں. تو کیا ایک چیز تو یہ سامنے آ رہی ہے کہ آج کی MPC میں بھی یہ بات سامنے ہے, IMF کی رپورٹ میں بھی سامنے ہے کہ پاکستان کی مجموعی قومی پیداوار کو دنیا کے دوسرے ملکوں کی طرح سے بہت شدید دباؤ کا سامنا ہے, اور یہ بہت ہی پہلے ہی ہماری بہت کم ہے اور یہ مزید کم ہوتی ہے. آپ 1.5% کی بات کر رہے ہیں اور دوسرے ماہرین اس سے بھی کم کی بات کر رہے ہیں. دوسری جانب ہمارے یہاں ظاہر ہے کہ طلب کم ہوئی ہے جس کی وجہ سے انفلیشن بھی کم ہو رہا ہے, اور ابھی ہمارے نمبرز آنے ہیں اپریل کے آئندہ چند دنوں کے اندر. تو کیا ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جو کنٹینیوس آپ کا واچ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں پوری صورتحال کو, کیا ہم ڈسکاؤنٹ کر سکتے ہیں اس بات کو کہ یا اس کو ڈسمس کر دیں بالکل کہ اگر صورتحال ہوئی تو ایک اور MPC ہوگی اور پھر موجودہ صورتحال کے حوالے سے جو اب اس وقت پالیسی ریٹس ہیں اس میں مزید ریویو اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس کی بھی گنجائش ہے؟ کامران صاحب دیکھیں ابھی اس چیز پہ اسپیکولیٹ کرنا مناسب نہیں ہوگا, لیکن جو پرنسپل ہے ہمارا وہ برقرار ہے کہ ہم جیسے جیسے انفارمیشن ہمارے پاس آ رہی ہے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں, اس کی بیسس پہ ہم اپنا انالیسس کر رہے ہیں, اور جو بھی اگر ہمارے سامنے کوئی اہم پہلو آئیں گے تو ہم ان پہ کام کریں گے. ہم نے اب یہ ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں کہ کام کرنے میں ہم دیر نہیں کریں گے. جیسے ہی ہمیں یقین ہو جائے گا کہ ایک مٹیریل انفارمیشن آئی ہے تو ہم اس پہ فوراً ایکشن لیں گے. ایکسلنٹ. یہ بھی فرمائیے گا کہ کتنی فکر مند تھی ہمارا سینٹرل بینک جب ہم نے دیکھا کہ حالیہ دنوں میں ہمارے روپے پہ بڑا دباؤ آیا ہے اور ہم نے کوئی 7-8% کی ڈیپریسیشن دیکھی روپے کی, جو کہ بڑی قابل ذکر ڈیپریسیشن تھی. اس سے ہماری جو ہے اور مسائل بھی پیدا ہوئے, اور پہلی بار ایسا لگا کہ روپیہ جو ہے وہ اپنی قدر جو ہے بڑی تیزی سے کھو رہا ہے. وہ تشویش کتنی تھی سینٹرل بینک میں, اور اب موجودہ صورتحال کے اندر آپ کو اس حوالے سے موونگ فارورڈ کیا کیفیت لگتی ہے ہماری جو ایکسچینج ریٹ کی ہے؟ دو باتیں میں کہنا چاہوں گا کامران. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اس کو انٹرنیشنل کانٹیکس میں دیکھیں. جیسا کہ میں نے پہلے کہا, ہمارا ملک دنیا میں اکلوتا نہیں ہے جس کے ایکسچینج ریٹ پہ پریشر آیا ہے. اگر آپ اور ایمرجنگ مارکیٹس کو دیکھیں, مثلا میکسیکو,
اس میں ایکسچینج ریٹ تقریباً 20% گرا ہے. اگر آپ برازیل کو دیکھیں تقریباً 18% گرا ہے. ٹرکی کو دیکھیں تقریباً 11% گرا ہے. تو اگر ہمارا ایکسچینج ریٹ 7% گرا ہے تو یہ کوئی ایسی بات نہیں کہ صرف ہمارے ساتھ ہی ہو رہی ہے, ساری ایمرجنگ مارکیٹس کے ساتھ آج کل پریشر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج کل انسرٹنٹی کا زمانہ ہے, لوگوں کو فکر ہے, لوگوں کو پریشانی ہے, لوگوں کو نہ صرف اپنی صحت کے بارے میں فکر ہو سکتی ہے, اپنے روزگار کے بارے میں فکر ہو سکتی ہے, اپنی معیشت کے بارے میں فکر ہو سکتی ہے. تو ایسے حالات میں ایکسچینج ریٹ کی والیٹیلٹی ہونا یہ کوئی اتنی ان ایکسپیکٹڈ ڈیولپمنٹ نہیں ہے. ہم جو دیکھ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آگے ہمارے ریزروز کی جو حالت ہے وہ بہتر اس لیے لگ رہی ہے کیونکہ آئی ایم ایف سے ابھی ہمیں 1.4 بلین کی ڈسبرسمنٹ ملے گی. اس کے علاوہ اے ڈی بی اور ورلڈ بینک سے بھی ہمیں ہنڈریڈز آف ملینز ڈالرز کی ڈسبرسمنٹ ملے گی. اس کے علاوہ یہ جو کل G20 نے ڈیٹ ریلیف کا انیشیٹو اناؤنس کیا ہے اس سے ہمیں بھی ریلیف ملے گی. تو اگر ہم آگے اپنے ریزروز کی حالت دیکھیں تو ہم کافی کانفیڈنٹ ہیں کہ ان ریزروز کی جو حالت ہے وہ ٹھیک رہے گی. اور جیسے جیسے مارکیٹ یہ دیکھتی جائے گی کہ انٹرنیشنل کمیونٹی بھی ہمارے ساتھ ہے تو مارکیٹ میں بھی آہستہ آہستہ ہمیں امید ہے کہ کانفیڈنس آئے گا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, یاد دلانا چاہتا ہوں کامران صاحب, آج سے 1 سال پہلے ہمارے جو ریزرو تھے وہ 7 بلین تھے اور آج کا جو لیٹسٹ پبلشڈ فگر ہے وہ ابھی بھی 11 بلین ہے. تو 4 بلین زیادہ ہے کمپیئر ٹو 1 ایئر اگو. اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا کامران صاحب کہ اسٹیٹ بینک کی فارورڈ لائبلٹیز کافی زیادہ تھیں, 8 بلین کے قریب تھیں. اس کا جو لاسٹ پبلشڈ فگر ہے وہ تقریباً 2.8 بلین تھا. اب اس سے تھوڑا سا زیادہ ہو گیا جو نیکسٹ نمبر آئے گا, لیکن پھر بھی اس میں بھی بہت زیادہ بفر ہے. تو کہنے کی مراد یہ ہے کہ اگر آپ ہماری نیٹ ریزرو بفرز کو دیکھیں, ہماری ریزرو پوزیشن کو دیکھیں تو ابھی بھی یہ بہت زیادہ کمفرٹیبل ہے کمپیئر ٹو 1 ایئر اگو. تو اچھا گھر صاحب, ایک آپ کا بہت بڑا ماشاءاللہ زبردست ایکسپیرینس کے اندر یہ ایکسپیرینس بھی ہے کہ ایجپٹ کو آئی ایم ایف کے پروگرام کے لیے ہیڈ کرنے سے پہلے آپ آئی ایم ایف کے جو انٹرنیشنل ڈیٹ ریلیف پروگرام ہے ماشاءاللہ آپ اس کو ہیڈ کرتے تھے, اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ آپ کا ایکسپیرینس ہے آج کے صورتحال میں جب پاکستان کو ظاہر ہے کہ ایک میسو ہمارے پاس انٹرنیشنل ڈیٹ ہماری اوبلیگیشنز تھی جو کہ ہمیں ظاہر ہے کہ اس سال پے کرنی ہے اپنے جو ہمارا فورن ڈیٹ ہے اس کے لیے. مگر اس کے لیے آج خبر آ گئی ہے کہ G20 جو ہے اس نے ڈیٹ ریلیف کا اعلان کیا ہے, اور جو کہ پاکستان کے لیے شاید بہت ہی سودنگ خبر ہے. اور اس کے ساتھ پھر یہ آج جو سینٹرل بینک نے جو پالیسی ریٹ کم کیا ہے, یہ سب ملا کے ایک بڑی اچھی خبر بن رہی ہے. یہ جو انٹرنیشنل ہمیں اچھی خبر آئی ہے اور خاص طور پہ اس میں جو آئی ایم ایف کا رول ہے اور دوسری ملٹی لیٹرل ایجنسیز کا رول ہے, یہ ہمیں کتنی سپورٹ آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ جو ہمارے چیلنجز ہیں اور اس وقت جو ہمیں پریشرز کا سامنا ہے اس میں یہ کتنی سگنیفیکنٹ ریلیف ہے؟ کامران صاحب, اس میں ہمیں بہت سپورٹ ملے گا اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک دفعہ جب آپ ایک ملٹی لیٹرل انیشیٹو میں شامل ہو جائیں جس طرح پاکستان اس میں شامل ہوا ہے تو پریزمپشن یہ کریٹ ہو جاتی ہے کہ کریڈیٹرز جو ہیں اس ملک کے وہ اس ملک کی ڈیٹس کو وہی ریلیف دیں گے جس طرح آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک اور G20 جو اپنے پروگرام میں اس کی ڈیٹیلز بنا رہے ہیں. اس سے جو انڈیویجول ڈیٹر کنٹریز ہیں ان پہ پریشر بہت ریلیز ہو جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے جو ہمیں آگے بینیفٹ بیلنس آف پیمنٹس کو ملے گا, ہمارے ریزروز کو جو ملے گا وہ بہت اہم ہے. تو یہ G20 نے ایک بڑا اہم فیصلہ کیا ہے, اور اس میں خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان اس لسٹ میں انکلوڈڈ ہے جو ملک اس اسکیم کے لیے ایلیجبل ہیں. تو ہم سب کو اس پہ بڑی خوشی ہونی چاہیے. اور اس کا مطلب یہ ہے نا صاحب کہ جو ہمارے بائی لیٹرل لونز ہیں جو ہمارے پاس جو ہمارے انٹرنیشنل جو ہمارا فورن ڈیٹ پروفائل ہے اس کے اندر جو ہمارے بائی لیٹرل لونز ہیں, یہ جو ملٹی لیٹرل لونز ہیں ہمارے, یہ سب انشاءاللہ یہ ری اسکیجول ہو جائیں گے, رول اوور ہو جائے گا ان کا. کامران صاحب, اس کی جو ابھی تک جو انفارمیشن G20 نے اپنے کمیونیکے میں ریلیز کی ہے اور یہ پبلکلی اویلیبل بھی ہے, اس میں 2-3 پہلو بڑے اہم ہیں. سب سے پہلے یہ ہے کہ انہوں نے ابھی تک جو کہا ہے وہ یہ ہے کہ May 1 اور December 2020 کے درمیان جو ڈیٹ سروس فال کر رہی ہوگی ٹو آفیشیل بائی لیٹرل کریڈیٹرز اس کو ریلیف دی جائے گی اور اس کو ری پیکج کر دیا جائے گا ایک نئے لون میں
جس کی ڈیٹ پیمنٹس جون 2022 تک ڈیو نہیں ہوں گی اور اس کے آگے 3 سال اور ملیں گے ان کو ری پے کرنے کے لیے. تو اس سے ایک دم سے کافی ساری سپیس کھل جائے گی. دوسرا انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس سچویشن کو دوبارہ اسیس کیا جائے گا اور IMF اور ورلڈ بینک یہ کہیں گے کہ آیا جو ڈیٹ سسپینشن کا پیریڈ ہے اس کو دسمبر 2020 سے بھی آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ظاہر ہے ان 2-3 مہینوں میں آگے IMF اور ورلڈ بینک دیکھیں گے کہ ایمرجنگ مارکیٹس اور جو لو انکم کنٹریز ہیں ان کی لیکویڈٹی پوزیشن کیا ہے. لیکن جو سب سے اہم چیز ہے کامران صاحب وہ یہ ہے کہ اس ملٹی لیٹرل انیشیٹو میں پاکستان شامل ہے. تو آگے اگر اس میں اور بھی ریلیکسیشنز آتی ہیں تو پاکستان بھی اسی میں شامل ہوگا. اور گورنر صاحب یہ ریکگنیشن بھی ہے نا, انٹرنیشنل ریکگنیشن بھی ہے کہ جو کچھ بھی ہم کر رہے ہیں, ایک تو پہلے تو کووڈ-19 سے نبرد آزما ہونے کے لیے کنٹری, پھر جس طرح سے ہم اپنے فائنینسز, اپنی مانیٹری پالیسی وغیرہ کو مینیج کر رہے ہیں وہ, اور پھر جس طرح سے اوور آل جو ہمارے افیئرز ہیں اس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کا یہ ایک کانفیڈنس بھی ریفلیکٹ ہوتا ہے نا, یہ جو جس میں پاکستان کو شامل کیا گیا ہے. جی کامران صاحب دیکھیں, سب سے پہلی بات تو کانفیڈنس کی یہ ہے کہ ہم نے جو ابھی تک سارے میجرز لیے ہیں اس میں انٹرنیشنل کمیونٹی کی بھی ہمیں بیکنگ ہے. اور جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ IMF جو ہمیں ابھی سب سے زیادہ سپورٹ کر رہا ہے ان کا بھی ہمیں سپورٹ ہے, اور ہمارا جو پروگرام ان کے ساتھ وہ بھی آن ٹریک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ مزید وہ ہمیں اس میں $1.4 بلین دے رہے ہیں, اور جیسا کہ میں نے کہا آج ان کی اس میں بورڈ میٹنگ ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس ملٹی لیٹرل انیشیٹو میں شامل ہونا یہ بھی ہمارے لیے بڑی اچھی ایک خبر ہے, اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ ہمیں خود اتنی اب محنت نہیں کرنی پڑے گی ڈیٹرز کو آؤٹ ریچ کرنے کی, لیکن ہمیں اس میں شامل ہونے سے IMF اور ورلڈ بینک سے کافی اور مزید سپورٹ ملے گا. تو آل ان آل انٹرنیشنل کمیونٹی کے لحاظ سے یہ بڑی اچھی خبر ہے ہمارے. تو یہ ساری اچھی خبروں کا ظاہر ہے کہ ریفلیکشن اور اس کا جو بیسک بنیاد پاکستان کے لیے ہو سکتی ہے کہ وہ ہماری اکانومی میں اس کی جو ہے کرنٹ نظر آئے, اور یہ ہم یہ جو پورا اسٹیبلس ہے اوور آل یہ اس سے بہتری نظر آئے. آپ اس کو کیسے دیکھنا چاہیں گے, اس کی ریفلیکشن کہاں؟ کل ایک بڑی امپورٹنٹ گورنمنٹ کی انیشیٹو آ رہی ہے, پریزیڈنشل آرڈیننس آئے گا کنسٹرکشن انڈسٹری کے لحاظ سے, اور پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ ہاؤسنگ میں یہ مارٹگیج فائنینسنگ کا بالکل کوئی وجود نہیں ہے. یہاں فور کلوجر لاز آ گئے ہیں, گورنمنٹ ایک بہت ہی میسو یہ انسینٹیو پیکج دے رہی ہے کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے. کتنی تیار ہے ہماری بینکنگ انڈسٹری کہ وہ اب اس انیشیٹو کو, جس کو اب کنسٹرکشن کو انڈسٹری بھی قرار دے دیا گیا ہے, اس کو سپورٹ کرے, اور وہ چیز جو پاکستان میں کبھی نہیں ہوئی ہے کہ بینکس آئیں اور اس ہاؤسنگ فائنانس کے اندر وہ ہمیں نظر آئیں. تو ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اب کل جب یہ آرڈیننس آ جائے گا تو بینکس بھی اس میں ایکٹیو ہوں گے. کامران صاحب یہ آپ کا بڑا اہم سوال ہے. ہماری جو بینکنگ انڈسٹری ہے, سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ اس کے جو فنڈامنٹل انڈیکیٹرز جو ہیں بڑے اچھے ہیں فرام این انٹرنیشنل پرسپیکٹیو. نان پرفارمنگ لونز کا ریشو ریلیٹیولی کم ہے, کیپٹل ایڈیکویسی اسٹرانگ ہے, اور یہ ایک بڑی اہم چیز اس لیے ہے کیونکہ جیسے جیسے آگے اکانومی کو سپورٹ پرووائڈ کرنا ہوگا تو بینکس کی کیپیسٹی ہے وہ سپورٹ پرووائڈ کرنے کی. نمبر 2, بینکس ہمارے ساتھ بڑا تعاون کر رہے ہیں جو بھی ہم نے اسکیمیں ابھی تک اناؤنس کی ہیں. ظاہر ہے کہ بینکس پہ بھی ابھی کافی کنسٹرینٹس ہیں, ان کے امپلائیز پہ بھی کنسٹرینٹس ہیں, لوگ کچھ دفتر بھی نہیں آ رہے, لیکن وہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دینا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ جو ہم نے PBA پاکستان بینکس ایسوسی ایشن کے ساتھ جو اسکیم نکالی تھی کہ پرنسپل ایکسٹینشن 1 سال کی ہو جائے گی, اس سے بہت زبردست ریلیف ملی ہے. ابھی تک جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے تقریباً 80,000 ایسے لوگ ہیں جو اس سے ابھی تک ان کو فائدہ ہو چکا ہے, اور اس میں تقریباً 20 بلین روپیز جو ہیں ابھی آلریڈی ایکسٹینڈ ہو چکے ہیں. یہ بینکس ہی ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں جو اس اسکیم کو آگے چلا رہے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور اسکیم جو ہم بینکس کے ساتھ امپلیمنٹ کر رہے ہیں, اور یہ بڑی اہم اسکیم ہے ہمارے لیے, وہ ہماری روزگار بچانے کی اسکیم ہے جو ہم نے نکالی تھی پچھلے ہفتے, جس کا اعلان کیا تھا کہ اگلے 3 مہینے میں جو بھی بزنس اپنے کسی ورکر کو لے آف نہیں کرے گی تو وہ ہم سے کنسیشنل لون لینے کے لیے ایلیجبل ہے.
5% پہ ان کو یہ قرضہ ملے گا، اور اگر وہ ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ پہ ہیں تو پھر 4% پہ ملے گا. یہ اسکیم بھی بینکس کے تھرو ہی امپلیمنٹ ہو رہی ہے. تو اسٹیٹ بینک کی جو اسکیمیں ہیں ان کو امپلیمنٹ بینکس ہی کرتے ہیں، اور ان کے ساتھ ہم تعاون سے کام کر رہے ہیں. اگر آپ کے کسی میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں سب ناظرین کو کہ اگر کسی بزنس کو کوئی دقت آئے تو ہم نے اسٹیٹ بینک میں بھی ایڈورٹائز کیا ہوا ہے کہ آپ ہمیں کس کانٹیکٹ نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اور میں یہ بھی آپ کے ناظرین کو کہوں گا کہ ہمیں سوشل میڈیا اور ٹویٹر پہ خاص کر ہمیں فالو کریں، کیونکہ جیسے جیسے ہم کوئی چیز اعلان کرتے ہیں ہم فوراً اسی کرتے ہیں. تو اوورآل کامران صاحب، پبلک سیکٹر کی مختلف ایجنسیز ہر کوئی اپنے اپنے ایریا میں ابھی اکانومی کے لیے اسٹیمولس اور ریلیف پرووائڈ کر رہی ہے. اسٹیٹ بینک کے نیچے جو چیزیں آتی ہیں ہم ان پہ فوکس کر رہے ہیں. میں نے آپ کو ان اسکیموں کا بتایا. تو یہ سارا ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے جس کے تحت ہمیں یہ امید ہے کہ اس ملک کے جو اکنامک ٹیم ہے انشاءاللہ اس وبا پہ اور اکانومی کا جو اسٹیمولس ہے یہ ہمارا کامیاب ہوگا، اور جلد از جلد ہمیں مشکلات سے گیئر اپ ہو رہے ہیں. یہ جو کنسٹرکشن انڈسٹری میں اب انشاءاللہ بہتری آئے گی، اس میں سرج ہم دیکھیں گے، تو بینکس اس کا فائدہ اٹھانے کے لیے، اس کو سپورٹ کرنے کے لیے گیئر اپ ہو رہے ہیں آپ کے خیال میں؟ ہمیں امید ہے کامران صاحب، اور جیسے جیسے یہ اسکیم آگے چلے گی تو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اور اس کو سکسیسفلی امپلیمنٹ کرنے کے لیے جہاں کوئی اگر ایشوز کھڑے ہوئیں گے تو وی اسٹینڈ ریڈی کہ ہم ان ایشوز کو بھی ریزالو کریں گے. یہ فرمائیے گا کہ پوری دنیا میں ہم نے دیکھا ہے کہ کرونا نے جس چیز کو سپورٹ کیا سب سے زیادہ وہ ٹیکنالوجی ہے، اور پھر فائنینشیل ورلڈ کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹمز ہیں اور یہ جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں جن کا تعلق فائنینسز سے ہے، وہ یقیناً بہت متحرک ہوئے ہیں، اور پھر ای کامرس وغیرہ میں بہت بڑا سرج دیکھنے میں آیا ہے. ہمارے ہاں جو ہے وہ شاید بہتری تو آئی ہے پہلے کے مقابلے میں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ ابھی تک ہم گیئر اپ نہیں ہیں اس کا بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے. اسی لیے آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کے ہمیں جب میں غفیر نظر آتے ہیں گروسری سٹورز پہ اور اس ساری چیزوں میں، جو دنیا اس سلسلے میں کافی آگے جا چکی ہے. آپ کتنی یہاں پہ کمی دیکھتے ہیں اور اس میں کتنی گنجائش ہے، اور سینٹرل بینک اس سلسلے میں کیا کر رہا ہے؟ کامران صاحب، یہ ایک بہت ہی اہم ایریا ہے ہمارے لیے. اسٹیٹ بینک نے ابھی چند مہینے پہلے ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ جب پاکستان آئے ہوئے تھے ان کے ساتھ مل کے نیشنل پیمنٹ اسٹریٹجی لانچ کی ہے جو کہ ڈیجیٹل پیمنٹس کو پروموٹ کرے گی. اس میں ہم نے کافی ساری اناؤنسمنٹس بھی کی ہیں جو ہماری ویب سائٹ پہ ہے. ابھی ہمیں 2-3 مسائل ہیں. سب سے پہلے ایک مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے پاس پوائنٹ آف سیلز مشینز اتنی زیادہ نہیں ہیں، تو اس میں ہم کوئی چینجز لائے ہیں تاکہ اور بھی ریٹیل آؤٹلیٹس میں پوائنٹ آف سیلز مشینز لگیں اور لوگ کریڈٹ کارڈ یا ڈیبٹ کارڈ کو زیادہ استعمال کریں، یا آلٹرنیٹیو اور بھی چینلز ہیں QR کوڈ یا کچھ اور، اس کو استعمال کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ کچھ فیس کا مسئلہ ہے کہ جو بینکس اور ایجنسیز فیس چارج کرتی ہیں. اس کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اسٹیٹ بینک نے جو انٹر بینک ٹرانسفرز ہیں اس پہ جو فیس ہیں وہ بالکل زیرو کر دی ہیں. تو اب اگر آپ آن لائن ٹرانسفر کرتے ہیں نہیں لگتی. لاسٹ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ڈیجیٹل اور پیمنٹس اور فائنینشیل انکلوژن کو بڑھانے کے لیے اسٹیٹ بینک نے کچھ سال پہلے انیشیٹو لانچ کیا تھا برانچ لیس بینکنگ کا، جس کی وجہ سے بہت سارے اکاؤنٹ اور کھلے. اور آج جو احساس پروگرام کے تحت ایمرجنسی کیش جو ڈسٹریبیوٹ ہو رہا ہے وہ برانچ لیس بینکنگ ایجنٹس اس میں ایک بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں. تو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اس میں ہمارے پاس اور پروگریس کرنے کی گنجائش ہے، لیکن اسٹیٹ بینک کی سائٹ سے ہم نے اس پہ بہت ایمفیسس دیا ہوا ہے، اور آگے انشاءاللہ اس کو ہم اور بھی آگے لے کے جائیں گے. ڈاکٹر صاحب، ایک اور چیز جو ابھی آپ نے انسینٹیوز دیے تھے، جو سینٹرل بینک کا ایک پیکیج آیا تھا انڈسٹریز کے لیے، جس میں خاص طور پہ آپ نے لوکل انڈسٹری کو بھی کہا تھا کہ اگر اس سال وہ انویسٹمنٹ کریں گے تو ان کو لینڈنگ جو ہوگی وہ بینکس جو ہیں انہی ریٹس پہ کریں گے جو کہ ہمیں ایکسپورٹ انڈسٹری کے لیے آپ نے دیے. لانگ ٹرم فائنینسنگ جو ہے وہ انہی ریٹس پہ ہوگی، اور یقیناً وہ ایک بڑی اٹریکٹیو چیز تھی. مگر اس وقت پالیسی ریٹ جو تھا وہ 11% تھا، اب یہ 9% ہو گیا ہے. تو وہ جو ایک بہت اٹریکٹیو اس کا بیچ کا گیپ تھا وہ بڑا کافی حد تک شرنک ہو گیا ہے. تو کیا ہم ایکسپیکٹ کریں کہ وہ جو آپ نے انسینٹیو دیا تھا اس ریٹ کو پھر تھوڑا وہ بھی کچھ شرنک ہو؟
کامران صاحب دیکھیں ابھی تو جو ہم نے اسکیم اناؤنس کی ہوئی ہے وہ ایسے ہی ہے. میں آپ کے ناظرین کو ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ انٹرسٹڈ ہیں تو اس کا فائدہ اٹھائیں کیونکہ یہ صرف 1 سال کی ہی اسکیم تھی, اور اگر آج پالیسی ریٹ 9 ہے تو جو اس کے اوپر جو بینک یوزلی مارک اپ چارج کرتا ہے, تو جو لینڈنگ ریٹ ہے بینک کا اور جو اس اسکیم کا ریٹ ہے اس میں آج بھی بہت فرق ہے. تو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر کوئی بزنس اس میں انٹرسٹڈ ہے تو اس سے فوراً فائدہ اٹھائیں کیونکہ وہ 1 سال تک کی اسکیم ہے. اب یہ جو ہمارے چیلنجز ہیں گورنر صاحب, اس کے اندر جو ہمارے بزنسز ہیں جو کہ آلریڈی ظاہر ہے کہ بہت شدید پریشر کے اندر ہیں, اور آپ نے بہت زبردست سکیمز دی ہیں, موریٹوریم دیا ہے, بہت کنسیشنز دیے ہیں, اس کے باوجود جو سینیریو آپ کو نظر آ رہا ہے ہمارے جو بینکس پہ, وہ کیا مینیجبل لگتا ہے آپ کو؟ کیونکہ یہ بھی آوازیں آ رہی ہیں کہ بہت میسو NPLs آئیں گے اور بینکوں کے لیے بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے, خاص طور پہ چھوٹے بینکس وغیرہ کے لیے. اوور آل جو سینیریو آپ دیکھ رہے ہیں, اور ظاہر ہے کہ اس وقت پلس پہ آپ کا ہاتھ ہوگا اور آج کل کچھ زیادہ ہی ہوگا, آپ کو کچھ تشویش ہے؟ کامران صاحب سب سے پہلے تو دیکھیں یہ نارمل ہی ہوگا کہ کچھ تھوڑی بہت NPL ریشو میں انکریز ہوئے گی. ہمیشہ جب اکانومیز کی GDP گروتھ ڈاؤن ٹرن پہ جاتی ہے, ریسیشن ہوتی ہے, تو NPL ریشوز بڑھتے ہیں, تو تھوڑی بہت تو ہمیں ایکسپیکٹ کرنی چاہیے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ بینکس کی جو فنڈامنٹلز تھے کافی سٹرونگ تھے اس سچویشن سے پہلے, تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ جب سکسیسفلی ہم اس سے باہر نکلیں گے تو بینکس بھی اس سچویشن کو براڈلی دے ول بی ایبل ٹو مینیج اٹ. دوسری چیز جو انٹرسٹ ریٹس جو کم ہو رہے ہیں, اس سے جو انڈر لائنگ جو بوروورز جو ہیں ان کی جو سالونسی وہ امپروو ہو رہی ہے, اور یہ بھی جو بینکس کی جو ایسٹ کوالٹی ہے اس کو سپورٹ کریں گے. اور تیسری چیز, ہم بینکس کے ساتھ بڑے فریکوینٹ کانٹیکٹ میں ہیں. ہمارے ایگزیکٹو ڈائریکٹر جو بینکس کو سپروائز کرتے ہیں ان کی ویکلی کالز ہوتی ہیں کارپوریٹ ہیڈز کے بینکس کے ساتھ, اور ہم بینکس کے جو پورٹ فولیوز کی جو ڈیولپمنٹس ہیں ان کو بہت کیئرفلی مانیٹر کر رہے ہیں, اور جیسے جیسے اگر ہمیں آگے کوئی اقدامات لینے ہوئے تو ہم ان کے لیے بھی تیار ہیں. بٹ وی آر کوائٹ کانفیڈنٹ رائٹ ناؤ اباؤٹ آور بینکنگ انڈسٹری. ایکسلنٹ, بہت شکریہ, بڑی نوازش ہے. گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر ہمارے ساتھ تھے. کمرشل بریک لیتے ہیں, اس کے بعد آج کی انتہائی اہم پیش رفت پہ بات کریں گے جو ملک سے باہر ملک کے اندر ہوئی ہیں. پاکستان کی معیشت کو ایک بہت بڑا سہارا مل رہا ہے. وقفے کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے سابق وزیر خزانہ جناب شوکت ترین, اور ہمیں جوائن کریں گے لنڈن سے چیف اکنامک اسٹریٹجسٹ سوئٹزرلینڈ کے نامور پرائیویٹ بینک اوڈیئر لامبرٹ کے ڈاکٹر سلمان احمد لنڈن سے ہمیں جوائن کریں گے. ان تمام امور پہ بات ہوگی چھوٹے سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک. وقفے سے قبل آپ نے دیکھا گورنر اسٹیٹ بینک ڈاکٹر رضا باقر ہمارے ساتھ تھے. پاکستان کی معیشت کے موجودہ چیلنجز کے حوالے سے اور شدید گھمبیر صورتحال کے حوالے سے آج کے دن جو اہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس پہ بات گورنر صاحب سے ہو رہی تھی. خاص طور پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے آج مزید 2% پالیسی ریٹ میں کمی کی, جس سے اب شرح سود 9% ہو گیا ہے. اسی دوران بین الاقوامی ادارے جو پاکستان کے سال کے بین الاقوامی قرضے تھے کوئی $10 ارب کے, وہ خبریں ہیں اور بہت ہی مستحکم بات ہے کہ وہ اب ری اسکیجول ہو رہے ہیں. IMF اب سے تھوڑی دیر میں اپنا اجلاس کر رہا ہے جس میں پاکستان کے لیے خصوصی $1.4 ارب کا قرضہ جاری کر رہا ہے. یہ تمام خبریں پاکستان کے لیے بہت اہم ہیں. اسی دوران یہ بھی ایک بہت اہم خبر ہے, کل کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے جو مراتی پیکج تیار کیا ہے عمران خان صاحب نے اور ان کی حکومت نے, وہ اب بالکل تیار ہو گیا ہے اور کل صبح وہ صدارتی آرڈیننس کے ذریعے جاری ہونے والا ہے. یہ بھی پاکستان کی معیشت کے لیے پوری چیزوں کو اگر آپ ملا کے دیکھیں تو بہت ہی مستحکم صورتحال ہے. اب اس پر ایک نیوٹرل ایکسپرٹ اوپینین ہم حاصل کریں گے, اور اس کے لیے ایک بار پھر ہم نے دعوت دی ہے پاکستان کے بہت ہی معتبر سینئر بینکار ہیں, خزانے کے اور معاشی امور کے ماہر بھی ہیں, سابق وزیر خزانہ جناب شوکت ترین ایک بار پھر ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ شوکت ترین صاحب. چیلنجز بے پناہ ہیں لیکن آج کے دن یہ کافی خبریں جو ہیں وہ اکٹھی بہت اچھی خبریں آ گئی ہیں. ایک بار یہ کہ پالیسی ریٹ بھی اب سنگل ڈیجٹ ہو گیا ہے, ہمارا شرح سود, پھر یہ باہر سے بڑی اچھی خبریں آئی ہیں, ورنہ یہ $10 ارب اس سال ہمیں ادا کرنا یہ تو ہمارے لیے ناممکن تھا. اور پھر یہ کل کنسٹرکشن پیکج بھی آ رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایک سہارا مل رہا ہے ہماری جو ڈوبتی ہوئی صورتحال تھی خدا نخواستہ معیشت کی؟ بالکل مل رہا ہے. اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ یہ 2% آج وہ ڈراپ کیا انہوں نے ڈسکاؤنٹ ریٹ,
یہ ایک بڑا قدم ہے. اس کو اگر آپ ملا لیں تو 4.25% ڈراپ ہو چکا ہے یہ مارچ کے 15 تاریخ یا 24 تاریخ کے بعد سے. تو یہ جو ہے نہ صرف کہ ہماری معیشت کے لیے بہتر ہے، کیونکہ جب لوگ جو ہے بورو کرتے ہیں ان کے لیے 4.25% جو سود ہے وہ کافی زیادہ ہوتا ہے. لیکن حکومت کو بھی اس کا بہت فائدہ ہوگا. 1 ٹریلین سے زیادہ ان کو جو ہے وہ اپنی ڈیٹ پیمنٹس جو ہیں وہ کم ہوں گی. 1 ٹریلین جو ہے 1000 ارب سے زیادہ کا 1300 ارب شوکت ترین صاحب جی تقریباً 1300 ارب روپے بچ رہے. 1300 ارب روپے آپ دیکھیں نا جی، 1300 ارب روپے کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. تو اس کے بعد اچھا پھر دوسری چیز جو ہے نا جو اچھی چیز ہے وہ یہ ہے کہ پرو ایکٹیولی یہ بات ہو رہی ہے کہ ابھی یہ نہیں ہے کہ انفلیشن جو ہے وہ ایک دم نیچے گری ہے. ابھی تک تو انفلیشن 10.4% تھی پچھلے مہینے، لیکن اس کو اینٹیسپیٹ کیا گیا ہے کہ بھائی یہ گروتھ ریٹ گر رہا ہے اور گرے گا، اور اس کے بعد انفلیشن جو ہے وہ بھی گرے گی کیونکہ آئل پرائسز گر رہی ہیں، باقی امپورٹس جو ہیں وہ کم ہوں گی، ہماری اکنامک ایکٹیویٹی کم ہوگی. تو اس کو پرو ایکٹیولی دیکھتے ہوئے یہ جو اقدام ہو رہے ہیں یہ بہت اچھے ہیں. دوسرا جو آپ نے کہا کہ باہر سے یہ جو ڈیٹ ہے اس میں ریلیفز ملیں گی، میرے خیال میں تو یہ بہت اچھی بات ہے، کیونکہ 1.4 بلین جو بائی اٹ سیلف تو اتنی بڑی بات نہیں آئی ایم ایف کا، لیکن اگر اس کو کمبائن کیا جائے ورلڈ بینک کے ساتھ، اے ڈی بی کے ساتھ، اور جو ہے آپ کی بائی لیٹرلز بھی اس کے بیچ میں بالکل حصہ ڈالیں گے، تو میرے خیال میں یہ بھی ہمیں سہارا دے گی. لیکن ہمیں ایک چیز ضرور اس چیز پہ غور کرنا پڑے گا، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں پرو ایکٹیو رہنا پڑے گا. وی ول ہیو ٹو بی آن آور ٹوز، کیونکہ اس وقت جو اگلے کوارٹر جو ہے یہ اپریل مئی جون، اس میں لگتا ہے اس طرح کہ ہماری اکانومی جو ہے 10 سے 12% شرنک کرے گی. تو اس کو واپس لے کے آنا، اس کو جو وہ ایک جس کو کہتے ہیں نا یو کر واپس لے کے آنا، وہ ہمیں کرنا پڑے گا اور جلدی کرنا پڑے گا. اور ترین صاحب اس میں ایک چیز اور بات جو ابھی گورنر صاحب نے کہا، انہوں نے کہا کہ جب میں نے ان سے پوچھا کہ ابھی آگے ہمارے اپریل کے انفلیشن کے نمبر آ رہے ہیں اور مزید اس میں کمی ہو رہی ہے اور پھر پریشرز ہیں کیونکہ ہماری گروتھ جی ڈی پی گروتھ بھی بہت تیزی سے کم ہو رہی ہے، تو جیسے بہت ہی پرو ایکٹیو جیسے آپ نے کہا کہ یہ ایم پی سیز انہوں نے مانیٹری پالیسی کمیٹیز کی اور ریوائز کیا، پھر کیا اس کی گنجائش ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم بہت کلوزلی اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور انہوں نے اس کو ڈسمس نہیں کیا کہ بہت جلد اگر ضرورت پڑی تو ایک اور ایم پی سی ہو اور پھر پالیسی ریٹ کے حوالے سے کوئی اور ڈیسیشن بھی آئے. لیکن جی اس میں تو بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے کہ انہوں نے پرو ایکٹیولی یہ کام کیا، اور میں اس میں کریڈٹ دیتا ہوں اس ٹیم کو بھی، لیکن اس سے زیادہ جو بہت کریڈٹ دیتا ہوں وہ پرائم منسٹر عمران خان کو دیتا ہوں، جو کہ مجھے معلوم ہے کہ جب بھی ان سے گفتگو ہوتی ہے تو ان کو ہر وقت اس چیز کی وہ خدشہ لگا رہتا ہے کہ اکانومی اگر نیچے گئی تو ہمارا جو غریب طبقہ ہے اس کے اوپر زیادہ بوجھ پڑے گا. تو آئی تھنک کلیکٹیولی یہ صحیح سمت میں جا رہے ہیں. لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ بالکل گورنر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ they'll have to be on their toes. اگر ضرورت پڑی تو ان کو اور کرنا چاہیے اور تھوڑا اگریسولی کرنا چاہیے، جو انہوں نے ابھی کیا ہے. اچھا ترین صاحب، ایک اور چیز اس میں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ کل یہ کنسٹرکشن انڈسٹری کے لیے بالآخر یہ پیکج تیار ہے. اب یہ ایف بی آر سے تھرو ہو چکا ہے، آئی بلیو کہ کیبنٹ سے بھی سرکولیشن میں پاس ہو چکا ہے. صبح اس کا پریزیڈنشیل آرڈیننس کل انشاءاللہ جاری ہو جائے گا. کیا یہ خیال کرنا صحیح ہے کہ یہ بھی ایک بہت ہی امپورٹنٹ اسٹیمولس ہو سکتا ہے اس پورے ماحول کے اندر؟ جی مجھے تو اس بات کا علم ہے کہ 1 لاکھ گھروں کا جو اس وقت انہوں نے بیڑا اٹھایا پاکستان، یہ ہے جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اتھارٹی ہے، وہ اس کو امیڈیٹلی شروع کرنا چاہتے ہیں. اب کچھ عرصہ پہلے تک ایک مشکل تھی، وہ مشکل یہ تھی کہ جو ہم لوگوں نے یہ 1 لاکھ گھر بنا کے دینا ہے، اس پہ 6 سے 7 شرح سود نہیں چارج کرتے، اس سے زیادہ نہیں کر سکتے. لیکن ڈسکاؤنٹ ریٹ اس وقت جو زیادہ تھا اور اس کے اوپر بینکوں نے اپنا 2% اور لگانا تھا، تو حکومت وہ تقریباً 7% جو ہے وہ سبسڈی دینی تھی. اور حکومت کے پاس اس وقت جو انہوں نے جو فنڈز ایک سائڈ پہ رکھے ہیں وہ 30 ارب روپے کے رکھے ہیں، تو کافی نہیں تھے. لیکن یہ جو 2 جھٹکے دیے ہیں ڈسکاؤنٹ ریٹ کو، تو اس سے جو ہے وہ ایک دم سبسڈی کا لیول بہت نیچے آ جائے گا، اور یہ امیڈیٹلی کنسٹرکشن وغیرہ سٹارٹ ہو سکتی ہے، پروجیکٹ سٹارٹ ہو سکتے ہیں. اور یہ پروجیکٹس جو ہیں اگر 1 لاکھ گھر بھی بنے تو یہ تقریباً 150 سے 250 ارب روپے کے
की इन्वेस्टमेंट होगी 1-1.5-2 साल में। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शौकत तरीन हमारे साथ मौजूद थे आज की इस इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स पे जो इंटरनेशनल पाकिस्तान को अपने कर्ज़ों के लिहाज से रिलीफ मिला है। और अब से थोड़ी देर कबल गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाकर हमें तफसील से हमारे इस इंटरव्यू में इसका बैकग्राउंड दे रहे थे। जो आज पाकिस्तान में इंटरेस्ट रेट की कमी हुई है जो कि अब मजमूई तौर पर सिंगल डिजिट में शामिल हो गया है और हर लिहाज से ये पूरा दिन जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुत ही बेहतर खबर है। पाकिस्तान की मईशत के लिहाज से कल इसमें एक और बड़ा इजाफा होगा जब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए एक इंसेंटिव पैकेज जो है वो प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के ज़रिए इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। इसमें एक बड़ी एमनेस्टी भी शामिल है और ये एक बहुत बड़ा स्टिमुलस पैकेज है जो कि हुकूमत कल देने जा रही है। इस पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं, इसका इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव हासिल करते हैं बाहर से बैठ के जो इंटरनेशनल फाइनेंस के एक्सपर्ट्स हैं जो पूरे कैपिटल मार्केट्स को पूरी दुनिया को इस अंदाज से देखते हैं, वो इस पूरी सूरत हाल को पाकिस्तान की सूरत हाल को कैसे देखते हैं। एक बार फिर लंदन जाएंगे और हमें फिर ज्वाइन करेंगे जनाब डॉक्टर सलमान अहमद जो चीफ इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजिस्ट हैं स्विट्ज़रलैंड के नामवर प्राइवेट बैंक ओडियर लॉम्बार्ड में। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सलमान, आपने हमें फिर ज्वाइन किया है। पाकिस्तान के लिए कई बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आई हैं। एक तो फिर ये पाकिस्तान के जो इंटरनेशनल लेंडर्स हैं G20 ने कहा है कि पाकिस्तान उन मुल्कों की फहरिस्त में शामिल है जिनको कि ये रिलीफ दिया जा रहा है। पाकिस्तान की इस साल की बड़ी मैसिव तकरीबन 10 बिलियन की डेट रीपेमेंट्स थी जो आज इस साल हमें करनी थी। अब से थोड़ी देर कबल हमारे स्टेट बैंक ने भी मज़ीद 2% इंटरेस्ट रेट कम कर दिए हैं। आपके ख्याल में ये दोनों जो डेवलपमेंट्स हैं ये इंटरकनेक्टेड है या अलग अलग भी हैं? तो ये कितनी अहमियत है इनकी आज की पाकिस्तान की इकॉनमी के स्टेटस के लिहाज से? Kamran Saab, I think they are very important developments, and I think both are important in their own respects. So interest rate का तो हमने पहले भी डिस्कशन इस पे किया था कि इन्फ्लेशन पाकिस्तान में कम हो रही है and luckily Pakistan has space to cut interest rates, so it's a very welcome development कि ये interest rate काटे गए हैं so that the economy gets the support which is necessary at this time. और एक्सटर्नली जो डेट रिलीफ G20 की डिस्कशन हो रही है उसमें पाकिस्तान का एडिशन होना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें 10 से 12 बिलियन की जो आपकी पेमेंट रिलीफ आगे हो जाएगी यू विल गेट अराउंड 2 से 3 साल का पीरियड। वो इम्पॉर्टेंट है कि वो रिसोर्सेज कैन देन बी डिप्लॉयड टू हील द इकोनॉमी। और वन पॉइंट आई वुड मेंशन इज के क्योंकि पाकिस्तान ने लॉकडाउन और कोरोना वायरस को सप्रेस करने के लिए काफी क्रेडिबल मूव्स की थी, आई थिंक दैट इज आल्सो वन इम्पोर्टेंट फैक्टर व्हाई द इंटरनेशनल कम्युनिटी इज टेकिंग अ पॉजिटिव व्यू in terms of the efforts, because remember that this is a networked pandemic, so किसी कंट्री में भी इन्फेक्शन रह जाए तो इट्स अ डेंजर फॉर एवरीबॉडी। डॉक्टर साहब अब इसी के साथ अब से थोड़ी देर में IMF का भी एक मीटिंग हो रही है। अभी हमें गवर्नर स्टेट बैंक ने बताया कि इंशाल्लाह 1.4 बिलियन पाकिस्तान को ये एमरजेंसी लैंडिंग एक होने वाली है। दूसरी मल्टीलेटरल एजेंसीज ADB वर्ल्ड बैंक वगैरह से भी हमारे लिए कुछ सपोर्ट आने वाली है। ये भी हमारी इकानमी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट खबर है ना? ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान को इस वक्त फिस्कल साइड पे रिसोर्सेज की बहुत ज़रूरत है। सो मॉनेटरी पॉलिसी में तो हम इंटरेस्ट रेट काट सकते हैं जो कि सेंट्रल बैंक ने राइटली किया है, बट फिस्कल साइड पे स्पेंडिंग स्पेस की ज़रूरत है और बिकॉज के मल्टीलैटरल एजेंसीज पॉजिटिव व्यू ले रही हैं आई थिंक इसकी वजह से ये स्पेस बढ़ेगी। और फ्रॉम अ मार्केट्स पर्सपेक्टिव आई थिंक इट विल ऑल्सो बी अ पॉजिटिव फॉर द मार्केट्स क्योंकि हम देख रहे हैं कि कंट्रीज जो कि सही तरह से पेंडेमिक को लॉकडाउन नहीं कर पा रहे लाइक ब्राज़ील और टर्की जहां पर केसेस 70,000 के करीब हो चुके हुए हैं ओवर द लास्ट फ्यू 2 वीक्स, वहां पर मार्केट्स हैव बिकम वेरी नेगेटिव ऑन द कंट्रीज। सो ये फिस्कल स्पेस जो क्रिएट हुई है आई थिंक इट विल आल्सो बी सीन वेरी पॉजिटिवली बाय द मार्केट। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि पाकिस्तान की उस लेवल की इंटरनेशनल डिपेंडेंसी नहीं है हमारे बिजनेसेस की, हमारी इकॉनमी की, और अब हमारे पास ये स्टिमुलस आया है। स्टेट बैंक ने न सिर्फ ये कि ये पॉलिसी रेट कम किए हैं, हमें 3-4 पैकेजेस भी दिए हैं हमारी इंडस्ट्री के लिए, बिजनेसेस के लिए, फिर ये इंटरनेशनल हमें सपोर्ट आ रही है, फिर कल हमारे यहाँ कंस्ट्रक्शन का एक बड़ा पैकेज आ रहा है। तो क्या आप रीजनेबली होपफुल हैं कि पाकिस्तान उन इकॉनमीज़ में होंगे जहाँ पर हम जल्दी रिकवरी देख सकते हैं? वी शेप्ड रिकवरी ना हो लेकिन यू शेप्ड रिकवरी जो है वो हमारी ज़रा जल्द आ सके, उसकी गुंजाइश है? आई थिंक बिल्कुल गुंजाइश है। आई थिंक सम सेक्टर्स जो पाकिस्तान के हैं वो एक्चुअली वी शेप रिकवरी देख सकते हैं। सो कंस्ट्रक्शन का पैकेज वाज इंपॉर्टेंट डोमेस्टिकली, आई थिंक वो फोकस्ड है, उसमें एम्प्लॉयमेंट का भी एंगल है, सो दैट इज अ पॉजिटिव डेवलपमेंट। बट आई थिंक जहां पर हम लोग एल शेप या स्लो रिकवरी देख रहे हैं वो सेक्टर्स हैं जहां पर क्लोज फिजिकल प्रॉक्सिमिटी की जरूरत है। सो
agar for example restaurants, travel, I think globally will be under pressure, or Pakistan will not be any exception, kyunki we will see problems on travel and leisure sector. But beyond that, جو کہ ڈومیسٹک اورینٹڈ سیکٹرز ہیں اور جہاں پر ایکسپورٹ فار ایگزامپل ہماری ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ کافی امپورٹنٹ ہے, وہاں پر گلوبل ڈیمانڈ از لائکلی ٹو گو اپ اسپیشلی آن پروٹیکٹیو ڈاکٹر صاحب آپ ریزنیبلی ہوپ فل ہیں کہ جو ہمارے ایکسپورٹ پہ پریشر کا پروجیکشن ہے وہ شاید اتنی بڑی اور اتنی سگنیفیکنٹ نہ ہو, کیونکہ بہرحال لیٹر نہیں سونر جو ہے وہ انٹرنیشنل ڈیمانڈ جو ہے وہ بنے گی, اور پھر پاکستان کی ایکسپورٹ جو ہیں وہ بہت شدید جلدی نہیں لیکن ریزنیبل ٹائم میں ہم ٹریک پہ آ سکتی ہیں ہماری ایکسپورٹس. کامران صاحب آپ کی اس میں آئی تھنک دیر از اے گڈ ریزن ٹو ہیو اے پازیٹیو ایکسپیکٹیشن. میں چائنا کا ایگزامپل دوں گا. چائنا پچھلے 1.5 مہینے سے ایز یو نو لاک ڈاؤن ختم ہو گیا اور کنزیومرز آر کمنگ بیک. سو ہمارے جو اینالسٹ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جی کہ کنزمپشن از پکنگ اپ اور ڈیمانڈ فار کلودنگ ہیز شاٹ اپ کوائٹ سگنیفیکنٹلی as shops have opened. So اگر یہی ٹرینڈ ویسٹرن کنٹریز میں بھی ہوا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ there is a lot of money being directly given to people in the US, so around $3,000 for a typical household یا 2500 pound in the UK. اگر یہ پیسہ اسپینڈ ہو clothing یا in these demand items, so it can be positive. And also on the import side, آپ کا oil bill should remain low کیونکہ there is a significant glut in the system which is not going away anytime soon. ہمیں اس میں بھی بڑی سیونگ ہے نا جی ہماری امپورٹس کے اندر. ہماری یہ تو ایک تو بیسکلی آئل کی بڑی سیونگ ہے, پھر ہماری ظاہر ہے یہ جو خرچے ہوتے تھے ہمارے خاص طور پہ ابھی عمرہ حج وغیرہ پہ بھی جو پریشر ہے وہ بھی نہیں ہوگا. پھر ہمارے پیسے جو بچوں کے لیے پیسے باہر جاتے تھے جو پڑھ رہے ہیں وہ بھی نہیں ہو رہا ہے, اور پھر ہماری ٹریولز وغیرہ نہیں ہونی, تو ہماری ایک سیونگ بھی ہے. There is آپ کی بات صحیح ہے, اس میں شارٹ ٹرم سیونگ ہے. امپورٹنٹ تھنگ یہ ہے کہ جو فسکل اسپیس جو کریٹ ہوئی ہے اس کو صحیح طرح سے ڈپلوائے کیا جائے اور اپنی ایکسپورٹ کیپیسٹی کو امپروو کیا جائے. دیر از اے گلوبل ٹرینڈ ٹورڈز شارٹننگ سپلائی چینز جو کہ ہو رہا ہے کرونا کی وجہ سے, اور اگر ڈیجیٹلائزیشن میں اگر پاکستان ٹیکس دس اپرچونیٹی ٹو ڈیجیٹلائز دا اکانومی تو اس کے لانگ ٹرم بینیفٹس بھی ہیں. Every crisis has an opportunity. Unfortunately, this is a healthcare crisis جس میں tragically we are losing lives as well. But there is some silver lining کہ ہم economy کو more efficient بنا سکتے ہیں, and it's good کہ multilateral agencies and the government جس سے decisive actions لیے ہیں اس سے یہ space create ہوئی ہے. Thank you so much, Dr. Salman Ahmed, Chief Investment Strategist, ODR Lombard, سوئٹزرلینڈ کا بہت ہی نام اور پرائیویٹ بینک ہے, ہمارے ساتھ لنڈن سے موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ ناصر. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.